अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व आतुन्निसा सदुकातिहिन्न निहला सदक़ल्लाहुल अज़ीम बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीमुर रऊफ़ुर रहीम। आज से हम अहकामुल कुरान की तरफ इंशाअल्लाह जा रहे हैं और कुरान मजीद के अंदर हमारे जो रोज़मर्रा के मसाइल हैं वो कुरान ने क्या कहा है, हम इंशाअल्लाह डायरेक्ट कुरान से पूछेंगे और उनकी ज़्यादा तफसीलात में नहीं जाएंगे और जहाँ इशारे की ज़रूरत होगी वो दे देंगे। आज हम बात कर रहे हैं हक महर पर। हक महर जो है ये बड़ा अहम एक दीनी मसला है जिसके बारे में हमारे मुआशरे में बड़ी गफलत और कोताही इसमें बरती जाती है और अफरात और तफरीत से काम लिया जाता है, जबकि दीन इस्लाम दीन एतदाल है। हमें एतदाल पे रहकर मामलात को चलाना चाहिए और सरवरे दो आलम से उनके इरशाद ग्रामी है खैरुल उमूर औसतुहा, और बेहतरीन और खैर वाले मामलात वो होते हैं कि जिनमें बंदा हद एतदाल में रहे, औसत में रहे, दरमियानी राह जो है वो इख्तियार करे। तो हक महर के हवाले से अजीब व गरीब किस्म का मामला है। लोग शादी ब्याह पे हर तरह के मामलात कर लेते हैं, लाइटिंग लगा लेते हैं, अच्छे कैटरर को ढूंढ लेते हैं और कहाँ कहाँ से क्या शॉपिंग करनी है सारा, और बहुत खर्च करते हैं जिनको अल्लाह ने दिया होता है, हर को अपनी इस्तात के मुताबिक। मगर जैसे ही निकाह पढ़ने के और निकाह होने के वक़्त में हक महर की बारी आती है, फिर वो एक दूसरे के तरफ मुंह की तरफ देखते हैं और वो कहता है कितना, और फिर भैया की ज़ुबान अक्सर कहते हैं जी शरई हक महर लिख दिए। और शरई हक महर क्या है कि मकसद के थोड़ा सा लिख दें, और बाद उसका बाकायदा अब भी कहते हैं 32 रुपये लिख दें, और कई कहते हैं कि हक महर जो है वो महर फातमी लिख दें। और होता क्या है, इस हवाले से कुरान क्या कहता है, हदीस पाक क्या कहती है, जनाब रसूल पाक ने क्या फरमाया है, हम अगर उस तरफ बढ़ जाएँ तो बहुत फ़ायदा होगा। और कुरान मजीद के अगर आप अल्फाज देखिए बड़े कमाल के हैं। ये चौथा पारा है, सूरह निसा है, उसकी आयत नंबर 4 है। मुख्तसर अल्फाज हैं कुरान के मगर कमाल है। और यूँ लगता है कि हकीकत बात यह है कि वाक़अतन अल्लाह अलीम भी है, वो ख़बीर भी है, वो हर दौर के लोगों की साइकी को जानता है। और कुरान मजीद जो है ये लोगों की साइकी को समझती है और साइकी को, नफ्सियात को कंट्रोल करने वाली ये किताब है। तो क्या अल्फाज हैं, कमाल हैं। फरमाया व आतुन्निसा सदुकातिहिन्न निहला, तुम औरतों के हक महर अदा करो निहला, खुशी खुशी के साथ। ये खुशी का मामला है, इसमें परेशानी नहीं होनी चाहिए, खुले दिल के साथ इसको करना चाहिए। हक महर के हवाले से जो कुरान और सुन्नत का अगर आप पढ़ें तो मौक़िफ़ ये सामने आता है कि ये कोई इसमें मिक़दार मुतय्यन नहीं है। हाँ, एक रवायत है जिसमें अहनाफ के नज़दीक भी है कि हक महर जो है वो 10 दिरहम से कम न रखो, और जो यानी 10 दिरहम, और 10 दिरहम जो उसकी चांदी है वो बनती है 29.75 यानी 29.75 ये ग्राम बनती है चांदी। और ये यानी 10 दिरहम की जो चांदी का वज़न है वो 3 तोले बनता है, 3 तोले 9 माशे, तो ये तकरीबन 29.5 ग्राम। तो आज के दौर में अगर देखा जाए तो एक तोला जो है वो 90 ग्राम है, और इसको अगर ज़रब दें, मल्टीप्लाई करें, यानी 29.75 को, यानी तकरीबन जो 29.5 ग्राम बनता है, इसको ज़रब दें 9 के साथ तो ये तकरीबन 2670 रुपये बन जाते हैं, तकरीबन 2700 रुपया बन गया। तो कम से कम जो है ना ये रखना चाहिए, और ज़्यादा से ज़्यादा की मिक़दार मुतय्यन नहीं की गई। और एक बात इसमें जो पेश नज़र रखनी चाहिए वो ये कि जो हक महर मुकर्रर किया जाए और वहाँ पर लिखवाया जाए, उसके लिए उसको अदा करना ज़रूरी है, वाजिब है। ये निकाह के वाजिबात में से है, लाजमी एक रुकन है। तो इसमें ये है कि वो हक महर जो मुकर्रर किया जाए वो ज़रूर अदा किया जाए। और इसमें जो निकाह है महर फातमी जो कहते हैं, इस हवाले से सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का जो हक महर है वो अगर हम देखें तो वो 1450 ग्राम बनता है, यानी 1 किलो, ये 1.5 किलो के करीब जाता है। और 1.5 किलो को अगर आप मल्टीप्लाई करके देखें तो ये तकरीबन 1,26,000 रुपये बनता है आज के दौर में। और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जितनी भी अज़वाज हैं
صرف ایک حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کا جو حق مہر ہے وہ 400 درہم رکھا، باقی تمام ازواج مطہرات رضوان اللہ علیہم اجمعین کا جو حق مہر ہے وہ 500 درہم رکھا۔ اور حضرت سیدہ ام حبیبہ جو نجاشی نے حضور کے ساتھ نکاح پڑھایا تھا، ان کا حق مہر جو ہے وہ 4000 درہم۔ 4000 درہم جو ہے وہ آج کا اندازہ لگائیں کتنے لاکھ روپے بنتے ہیں۔ تو حق مہر کچھ نہ کچھ ضرور مقرر کرنا چاہیے۔ اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ حضور نے میرا جو حق مہر ہے وہ گھر کے سامان پر رکھا۔ تو یعنی سونا بھی جتنا ہے وہ حق مہر کے طور پہ ہو سکتا ہے، چاندی ہو سکتی ہے، جو کپڑے ہیں، سوٹ ہیں، جوڑے ہیں وہ ہو سکتا ہے، اور بھی کوئی سامان جو ہے وہ گاڑی وغیرہ جو مرضی۔ یہ ایک گفٹ ہے، یہ دینی گفٹ ہے۔ اور حق مہر جو ہے جو ادا کیا جائے اور اس کو مقرر کیا جائے اس کو ادا کیا جائے اور جان بوجھ کے معاف نہ کروایا جائے۔ اگلے قرآن کریم کی اسی آیت کا حصہ ہے کہ فَإِن تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا، اگر وہ خود بخود عورت جو ہے وہ اگر معاف کرتی ہے تو وہ ٹھیک ہے، اس کو معاف کرنے پر اس پہ دباؤ نہ ڈالا جائے۔ اور بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حق مہر جو ہے یہ اس لیے ہوتا ہے کہ جب طلاق ہوگی تو عورت کے کام آئے گا۔ نہیں، حق مہر توڑنے کے وقت نہیں ہے، یہ جوڑنے کے وقت ہے، اور اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آن دا سپورٹ اسی وقت جو ہے یہ ادا کر دیا جائے۔ یہ افضل ہے، یہ بہتر ہے، اور یہ جو لوگ ادا کرتے ہیں اللہ ان کو بڑی برکتیں دیتا ہے۔ میں اس میں مشاہدے کی بات بتاتا ہوں، اور بعض بزرگوں نے بھی اس بات پر رہنمائی فرمائی ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ جو بندہ حق مہر ادا کرتا ہے ان کے میاں بیوی کے درمیان اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے محبت ڈالتا ہے، ان کو آگے نکاح کی زیادہ سے زیادہ برکات نصیب ہوتی ہیں۔ اور بعض اکابرین نے تو یہاں تک لکھا کہ جو عورت کو حق مہر دیا جاتا ہے یہ اتنا بابرکت پیسہ ہوتا ہے کہ عورت رکھ دے، ایسا بیمار یا ایسا بیمار بچہ جو کبھی ٹھیک نہ ہوتا ہو، اور ان پیسوں میں سے وہ عورت اگر گفٹ کر دے، اس کی میڈیسن لے کے مریض کو دیں، اللہ شفا دیتا ہے۔ کوئی آپ نے بزنس کرنا ہے، تحفے کے طور پر عورت جو ہے وہ تھوڑے سے ان پیسوں میں سے دے دے، وہ کاروبار میں اللہ تعالیٰ برکت دیتا ہے۔ جس گھر میں اپنی جو خواتین سے نکاح کیا جائے حق مہر بر وقت اور خوشی خوشی جو ہے وہ دل کی خوشی سے ادا کیا جائے، اس گھر کے باسیوں کو اللہ تعالیٰ معاملات میں، وقت میں، رزق میں برکت عطا فرماتا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیے، جو بندے حق مہر مقرر کر کے حق مہر ادا نہیں کرتے، بڑی سخت وعیدیں آئی ہیں۔ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، فرمایا کہ جو بندہ حق مہر مقرر کرے اور پھر نہ دے فَهُوَ زَانٍ، وہ زانی ہے۔ فرمایا قیامت والے دن وہ اللہ کی بارگاہ میں جب پیش کیا جائے گا تو اللہ سے ملاقات ہوگی کہ وہ زانی ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں یہ ضروری ہے، بلکہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ آج تک ہم جن لوگوں کی شادیاں ہوئی ہیں، 2 سال ہو گئے، 10 سال ہو گئے، 20 سال ہو گئے، سب کو دیکھنا چاہیے اگر حق مہر ادا نہیں کیا تھا تو آج ادا کر دیں، اور جتنا مقرر کیا تھا وہ ہر صورت، اس لیے اس میں تفاخر، فخر اور ریاکاری سے کام نہیں، اتنا لکھوائیں جتنا دینا ہے۔ اور اس کا بہترین یہ ہے کہ یہ بچے اور بچی کی حیثیت کے مطابق، حالات کے مطابق، ایک آدمی اگر لاکھوں میں کماتا ہے تو اس کو چاہیے کہ 50,000 60,000 وہ رکھے، ہزاروں میں کماتا ہے تو پھر بھی 10 20 50,000 روپیہ ضرور رکھنا چاہیے، اور کھل کے جو ہے وہ پورے خوشی خوشی یہ ادا کرنا چاہیے۔ اس میں کسی قسم کی ٹال مٹول سے کام نہیں لینا چاہیے، لیت و لال سے کام نہیں لینا چاہیے، اور ہر صورت اس کو ادا۔ ہاں، بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حق مہر اتنا رکھیں کہ اگر خدا نہ خواستہ طلاق ہو گئی تو پھر کیا بنے گا، بچی کے لیے وہ اخراجات وہ نان نفقہ کے طور پر، تو اس کے لیے آج کل نکاح فارم دیکھیں، الگ سے اس میں ایک خانہ ہے، وہ خاص شرائط میں آپ لکھ لیں کہ اگر کوئی بندہ اگر جان بوجھ کر وہ بلا جواز اگر طلاق دے گا تو اتنا پیسہ دے گا، اتنی رقم دے گا، یا مکان دے گا، یہ فلاں چیز دے گا، تو وہ آپ اس میں لکھ لیں، مگر حق مہر کے خانے کے اندر وہ حق مہر لکھیں کہ جو آپ نے ادا کرنا ہے۔ تو کوشش کیا کریں کھل کے اس میں جو ہے وہ خوشی خوشی حق مہر ادا کیا کریں۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین شریعت اور قرآن کے احکام پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔